بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ورڈز اینڈ سلائیڈ کی جانب سے ایک اور ویڈیو میں خوش آمدید اور السلام علیکم۔ آج کی ویڈیو میں آپ دوستوں کو یہ بتاؤں گا کہ کیسے سینے کے درد اور بلغمی کھانسی سے نجات پایا جا سکتا ہے۔ تو آئیے دیکھتے ہیں۔ شہد میں ملٹی 1 تولہ لے کر پانی میں جوش دے کر چھان لیں اور ملا کر پلائیں۔ سردی میں جو سینے میں ہوا لگنے سے درد ہوتا ہے اسے نہایت ہی سرعت کے ساتھ دور کرے گا اور اس سے بلغمی کھانسی کو بھی فائدہ پہنچے گا۔ اگر 1 سیر گائے کی دودھ میں 2 تولہ نمک ملا کر جوش دیں اور جب دودھ خشک ہو جائے تو صبح کے وقت 2 رتی چاٹ لیں۔ اس سے انشاءاللہ سینے کے درد اور بلغمی کھانسی کا خاتمہ ہو جائے گا۔